सबसे पहला सवाल तो यही है कि इस वक्त जो स्टैंड ऑफ है या आप क्या इसको कोल्ड वॉर कह सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो ईरान और अमेरिका की जंग जो है वो ना तो जंग हो रही है, ना अमन हो रहा है, ना कोई, यानी ऊंट किसी करवट बैठ नहीं रहा। ये सिचुएशन जो है वो मिलिटरीली कितनी ख़तरनाक होती है? मैम थैंक यू वेरी मच। आपने इसको कोल्ड वॉर का नाम दिया, बड़ी मुश्किल से जान छुड़ाई थी कोल्ड वॉर से जी। तो फिर स्टैंड ऑफ का भी आपने एक्सप्रेशन यूज़ किया, एप्रोप्रिएट एक्सप्रेशन है। मैं ये कहूँगा कि ईरान हैज़ टेकन द विंड आउट ऑफ स्ट्रॉम। ईरान की ये हिकमत अमली है कि जो वॉर और वॉर फीवर था वो थोड़ा सा कम हुआ है, उसमें ठहराव आया है और ये काफ़ी आर्जी भी हो सकता है। अब आप देखिए ईरान ने क्या हिकमत अमली अपनाई कि वो पहली दफ़ा यूएस के साथ नहीं बैठे कि आप हुर्मुज़ को अनब्लॉक करें जी, और फिर जब शराइत दी तो वो कौन सी शराइत दी जिस पे ट्रंप नाखुश हैं? वो शराइत ये दी कि आप हुर्मुज़ को खोलें और जंग को बंद करें और न्यूक्लियर की बात जो है वो बाद में होगी। तो कमाल हिकमत अमली है कि उन्होंने दोनों चीज़ें पहले मॉरल चुनी, हुर्मुज़ को खोलना, इकोनॉमी का रिहैबिलिटेट होना, ये हर किसी की आवाज़ है, हर किसी को सूट करता है, और जंग भी बंद होना ये पूरी दुनिया की भी आवाज़ है। तो उन्होंने वो दो आवाज़ें लगाई हैं जो कि बहुत हद तक काबिल कबूल हैं और परसेप्शन में हैं, और वो ये भी जाहिर करते हैं कि हम डिफीटेड नहीं हैं। ठीक। और फिर बड़ी कमाल महारत से वो वजह जिसके लिए पूरी जंग की गई है उन्होंने बहुत एक कैसे फर्म तरीके से कह दिया है कि वो हम बाद में करेंगे। यानी कि जो सबसे बड़ा प्रेशर था जो यूएस ने क्रिएट किया हुआ था जंग का और डर का और ब्रिंकमैनशिप का, तो वो उन्होंने कह दिया जी हम बाद में करेंगे। यानी कि जो द मेन थ्रेट, द किंग ऑफ द चेस, उन्होंने कहा ये बाद में काम आएगा, ये बाद में देखेंगे, इसको हम बाद में करेंगे। तो ये मैं सबसे पहले तो ईरान हिकमत अमली, उनकी सोच, उनके रिजॉल्व का, और वो कितने रेजोल्यूट तरीके से सोचते हैं, उसको मैं अप्रिशिएट करूंगा। यस, उसके बाद अभी जो स्टैंड ऑफ या ठहराव आया हुआ है इसमें, उसमें ऑब्वियसली जो इकोनॉमी है वो बहुत बुरे तरीके से इफेक्ट हो रही है। और इसका पहले जब ईरान ने ब्लॉक किया था तो ब्लेम ईरान को जाना शुरू हो गया था। तो अब जब यूएस ने इसको काउंटर ब्लॉक किया है तो पूरी दुनिया दोनों को ही ये चाह रही है कि आप दोनों खोल दें। तो बेसिकली जिस तरीके से मिस्टर ट्रम्प ने कल ट्वीट किया था कि ईरान अंदर से कोलैप्स हो रहा है और उनको लीडरशिप का क्राइसिस है, उसके बाद उन्होंने कोई वॉर रेटरिक वाली बात उस तरीके से नहीं की जिस तरह के वो हर वक्त ही विक्ट्री स्पीच देते रहते थे। जी ऑब्वियसली थोड़ा किंग चार्ल्स के उसमें भी कमिटेड हैं, लेकिन फिर बाकी लोग भी तो हैं जो बयानात देते थे, तो उसमें भी थोड़ा सा ठहराव जो है वो आया हुआ है, और वॉर हाइप थोड़ी जो क्रिएट हुई हुई थी उसमें थोड़ा लल पीरियड आ गया। तो अभी सिचुएशन यहाँ पे रुकी हुई है, और यहाँ से ऑब्वियसली जिस तरह मिस्टर ट्रम्प ने जो इमीडिएट रिएक्शन था वो हुर्मुज़ खोलने और जंग बंद करने का, उसका उन्होंने क्या ट्वीट किया कि जी ईरान जो है वो अंदर से कोलैप्स हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हम वी हैव ऑलरेडी वन द वॉर, और ईरान इस नहज पे पहुंच गया कि कोलैप्स हो रहा है। तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो यहाँ से भी कोई विक्ट्री अनाउंस कर सकते हैं, और इसका मतलब ये जो बीच में ठहराव है ये कोई अपनी तैयारी वगैरह जो इनकी कमी वगैरह है। जेडी वैंस ने भी कहा है कि वो ब्रीफिंग जो है वो पूरी तरीके से जो डेफिशिएंसीज है, मिसाइल्स की डेफिशिएंसी है, वो इस तरीके से कम किया जाएगा। मिस्टर प्रेसिडेंट को नहीं बताई जा रही। कुछ इस तरह का बीच में भी
ٹائم اس طرح پیریڈ کا آیا بیچ میں سانس بھی لینے باتیں کا وہاں جو پہ چل رہی ہیں. جی یہ ایران کو بھی یہی خدشہ ہے جو آپ نے کہا, اسی کے اوپر ایران کو بھی خدشہ ہے کہ شاید یہ ایک نئی جنگ کی تیاری کے لیے امریکہ جو ہے وہ ایک سانس لینے کے لیے رکا ہے. یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی تک ایران جو ہے وہ اپنی شرائط کے اوپر امریکہ کے ساتھ چل رہا ہے. مثلا ایران نے کہا ہم نے بات چیت جو ہے وہ پاکستان کے اندر کرنی ہے, مثلا ایران نے یہ کہا کہ ہم نے بات چیت جو ہے وہ آبنائے ہرمز کے اوپر کرنی ہے, لبنان کے اندر سیز فائر کرنی ہے. وہ سیز فائر ہوا جس کے بعد آبنائے ہرمز کھولی اور پھر دوبارہ امریکہ نے بندش کر دی اور دوبارہ بند ہو گئے. مگر آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت ساری جو شرائط ہیں وہ ایران کی ہیں اور وہ اپنی ٹرمز کے اوپر امریکہ کو لے کے آ رہا ہے؟ میم ساری شرائط وہ بڑے طریقے سے اس کو آرٹیکولیٹ کریں, اور سب سے بڑی بات جو انہوں نے ایک پریشر جو ہے وہ ریلیز کر دیا ہے کہ نیوکلیئر کی بات ہم بعد میں کریں گے. تو ابھی یہ جو ہے اپنی اس کی ساری ٹرمز نہیں ہیں, لیکن کامن ٹرمز جو ہے نا پہلے وہ اس کو سیٹل کرنا چاہ رہے ہیں. اور آپ دیکھیے گا کہ ایونچولی جو مسٹر ٹرمپ نے آج بھی سپیچ دیتے ہوئے فار دا کنگ, اس میں بھی کہا ہے کہ ایران کین ناٹ ہیو دا نیوکلیئر واٹس ایور. تو ابھی وہ بات آ کے تو اس نیوکلیئر پہ ہی رکنی ہے ایونچولی, اور ایران کے حساب سے سینکشنز جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو جائیں گی سبسیکوینٹلی. اور باقی یہ ایریاز جو ہیں جس طریقے سے وہ پاور آف ایکسیز, ایڈوانس ایکسیز آف ایران کی باتیں کر رہے ہیں کہ پراکسیز ہیں ان کو آپ ختم کریں, تو یہ پھر جب کاؤنٹر جو ہے اس کا ایران جب کرے گا کہ آپ اپنے یہاں سے بیسز نکالیں جی سی سی سے, تو میرے خیال میں باقی ساری چیزیں کہیں نہ کہیں دب جائیں گی. تو جو ایونچولی اگر یہ ریزالو ہو جاتا ہے, یہ ہرموز ان بلاک ہو جاتا ہے, تو پھر اس کے بعد بیسیکلی نیوکلیئر اور سینکشنز کا سلسلہ رہ جائے گا, بیکاز ایران جو ہے اس پوری چیز میں سے شکست یافتہ ہو کے نہیں نکلنا چاہتا, وہ بالکل فاتح کے طور پہ نکلنا چاہتا ہے, اور جو ہے وہی اپروچ کو وہ جاری رکھے گا کہ وہ کسی سٹیج پہ بھی اپنے گھر میں پوری دنیا میں اس طریقے سے نہ لگے کہ اس پہ کوئی دباؤ ہے, وہ پریشر ہے اور انڈر ڈیورس وہ کوئی چیز مان گیا ہے. مگر جل صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بہت آپ نے بجا فرمایا ہے, یہ ظاہر ہے کہ وہ ایران یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ پہلے مرحلے کی جنگ جیت چکا ہے اور یہ ساری جنگ آبنائے ہرمز کے ارد گرد اب سمٹ گئی ہے. آبنائے ہرمز کو وہ اپنے طریقے سے ڈیل کرنا چاہتا ہے, جس کے لیے وہ ریجنل کوآپریشن بھی اب چاہتا ہے. اگر آبنائے ہرمز اس کی خواہشات کے مطابق ہو جاتی ہے اور اس میں جو اس کی تجاویز ہیں, بلکہ اس کے اوپر آپ روشنی بھی ڈالیے گا, تو پھر تو امریکہ تو سمجھے کہ لوز کر جائے گا یہ وار. اس کی شکست کا اس کے علاوہ کیا اعلان ہوگا کہ آبنائے ہرمز جو ہے وہ ایران کی شرائط کے مطابق طے پا جائے؟ دیکھیں ایران کی شرائط کے مطابق غالباً میم یہ طے نہیں ہو سکے گی. اچھا, کیونکہ وہ تو اس کی اونرشپ کلیم کر رہا ہے نا, اور پھر ساتھ عمان کو بھی ملا رہا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ عمان اتنا پریشر اٹھا سکے گا, کیونکہ اس میں برادر ممالک شامل ہیں, جی سی سی کے تمام وہ ممالک ہیں جو یہ بالکل بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ یہاں سے ایران کو سلام کر کے گزریں اور اپنی ایکسپورٹ ان کے تھرو کریں اور ٹول بھریں ایران کو دیں. تو یہ ایک چیز اگر امریکہ کے ساتھ ہرمز کھولنا ریزالو ہو بھی جاتا ہے اور اگر ایران اس کو سٹیکنگ پوائنٹ رکھتا ہے, تو یہ ہمیں چیز ہانٹ کرے گی. جی سی سی جو ہے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. اینڈ آئی ایم شور کہ جس طریقے سے پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اتنا یونیکلی پوزیشن کیا ہے, تو اس میں بھی پھر ہمارا رول آ جائے گا کہ ہم سبسیکوینٹلی ہرمز کو احسن طریقے سے حل نکالتے ہوئے اس کا ایک ہمیشہ کے لیے دیرپا کا حل بھی نکالیں. میری اور اس میں اور بھی بڑے آلٹرنیٹیوز آئیں گے, جیسے میں نے کہا ہے پہلے بھی ایک دو جگہوں پہ کہ ابھی یہ تمام جی سی سی کے ممالک جو ہیں یہ آپس میں مل جل کے, تاکہ وہ ایران کی ڈومیننس ہرمز والی اگر وہ ڈائلیوٹ کرنا چاہتے ہیں, تو بیسیکلی وہ سعودی عربیہ اور عمان کے تھرو پھر اپنی ساری آئل پائپ لائنز جو ہے وہ گوادر پہ لا کے ٹرمینیٹ کر سکتے ہیں. تو وہ بالکل ہی ایک اوپن اینڈڈ اور آزاد ہو جائے گا, اور پھر یہی پائپ لائنز جو ہیں وہ سی پیک کا حصہ بن سکتی ہیں. ایران سے
पाइप लाइन हमारे पास आ सकती है। देखिए हमारी पाकिस्तान नेवी का कितना स्ट्रेस जो है वो कम हो जाएगा। तो कहते हैं ना कि इस तरह की चीज़ों में मेरा मतलब मुश्किलें ज़रूर होती हैं लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ भी खैर का निकलती हैं। पहलू भी निकल तो सकता है, बिल्कुल। बेसिकली हॉर्मूज को हमें सेटल करने में थोड़ा वक्त लगेगा। मैं इसके ऊपर आप कह रहे हैं कि ओमान शायद ये बोझ ना उठा सके, मेरी इत्तलात थी और मैंने शेयर भी की हैं अपने नाजरीन के साथ कुछ दिन पहले जब ये मुज़ाकरात चल रहे थे कि सऊदी अरब और पाकिस्तान मिलके हॉर्मूज को जो है वो तय कर सकते हैं। और आपको लगता है कि सऊदी अरब अगर आ जाएगा तो पाकिस्तान का और ज़्यादा वेट जो है वेटेज वो बढ़ जाएगा, इसके कितने इम्कानात हैं? मैम वेटेज तो पहले ही अल्लाह ताला ने हमारी बढ़ा दी हुई है। अभी देखना ये है कि क्या सिर्फ सऊदी अरेबिया का ही आपने सोचना है। मेरे ख्याल में तमाम ममालिक का सोचें, पूरे जीसीसी का सोचें, इसको ब्रॉडर वसी नजरी से देखें और अपने आप को फिर ऐसे छोटा ना समझें। अब अपने आप को वो कद आवर समझें जो रब ने आपको कद दिया है, क्योंकि अभी ये जब सिलसिला ख़त्म होता है तो इसके बाद जो है, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जो जिस तरीके से सारे इस्लामी ममालिक को यूएस ने, नेटो ने, ईयू ने ये तोड़ फोड़ दिया है, कभी वॉर ऑन टेरर के नाम से, कभी अरब स्प्रिंग के नाम से, कभी इजराइल को गाजा पे इजाज़त देने से, फिर इजराइल यूएस ईरान के ऊपर, फिर इंडिया का हम पे। तो क्या ये मुस्लिम दुनिया ऐसे ही शटर रहेगी? इसको असल में जो है दोबारा से रीगैदर करना, दोबारा से स्ट्रेंथन करना, दोबारा, तो ये जिम्मेदारी ये अल्लाह ताला ने हम पे डाल दी हुई है। अगर हम इसको आइडेंटिफाई जितना जल्दी कर लें उतना ही बेहतर है। तो मेरे ख्याल में सिर्फ सऊदी अरेबिया का नहीं है, बहरहाल इन कमिंग डेज अ लॉट मोर इज टू हैपन एंड वी हैव अ ग्रेटर रोल इंशाल्लाह। एक्सीलेंट सर, ये मैं तो आप तो खैर आपसे घंटों इस पे बात हो सकती है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी आप रहे हैं। अभी मैंने देखा, सबने ही देखा कि अजीत दोवल जो थे वो यूएई गए थे और फिर उसके फ़ौरन बाद यूएई ने ये ओपेक प्लस से निकलने का फ़ैसला भी लिया। मैं ये नहीं कह सकती कि अजीत दोवल की वजह से लिया, मगर ये एक पै दर पै वाक़यात जो हैं वो देखने को मिले हैं। यूएई, ईरान, इंडिया और इज़राइल, क्या इनका भी कोई ज़ाहिर है अब तक की जो सूरत हाल है उसमें बहुत एक नेक्सस नज़र आता है हमें। आपका इसके ऊपर क्या कहना है, क्योंकि आपका बड़ा क्लोज ज़ाहिर है कि आपकी इंफॉर्मेशन भी और एक्सपीरियंस भी रहा है बतौर मुशीर कौमी सलामती। मैम हम तो आपको पता ही है कि कितना अच्छा सोचते हैं, कितना हमदर्द दिल रखते हैं, कितना वो हम हमेशा ही जो है वो बहुत ही फ्रेंडली हैं और हम हमेशा से यूएई को बिल्कुल हम बराबरी की नज़र से देखते रहे हैं। बल्कि हम यूएई की शुक्रगुजार भी हैं कि उन्होंने मुश्किल वक्त में हमारा साथ भी दिया। लेकिन आप देखिए कि यूएई की चाल जो है वो बदल चुकी है। काफ़ी अरसे से यूएई की जो रीजन में भी चाल है वो बदल चुकी हुई है। किस तरीके से, यानी कि यूएई ने सबसे पहले वेलकमिंग कंट्री टू इजराइल हुआ, किस तरीके से उन्होंने अब्राहम अकॉर्ड सबसे पहले आउट ऑफ सिंक, किसी तरीके से किसी के साथ कोऑर्डिनेशन, और भी थे 2-3 ममालिक, लेकिन अब्राहम अकॉर्ड उन्होंने तस्लीम किया। किस तरीके से उन्होंने इंडिया को एक्सेस दी। तो ये नेक्सस ज़ाहिरन यूएई, इजराइल, इंडिया और यूएस, वो मेरे ख्याल में, और मैं कहना नहीं चाहता किस तरीके से इन्होंने किस अंदाज में मिस्टर ट्रंप को रिसीव किया था, तो इनकी चाल ढाल ही थोड़ी सी मुख्तलिफ नजर आ रही है। कैसे सऊदिया के अगेंस्ट जा रहा है सूडान में, यमन में, तो ये सारी चीजें जो हैं ना ये जाहिर करती हैं। मैं अपने दिल में सोचता हूं कि भाई यार इससे क्यों हो गया। तो मुझे लगता ये है कि वो जो नेतन्याहू का, मिस्टर ट्रंप का वो ग्रेटर इजराइल वाला जो बेसिकली एक ख्वाब और सोच और पूरा प्लान था, जिसमें कि इजराइल आउटरीच करके तो वो बाहर निकल के आ जाता है, जिसमें सऊदी अरेबिया का भी बहुत सारा हिस्सा वो ले लेता है, बाकी ममालिक के भी हिस्से ले लेता है। तो मेरे ख्याल में यूएई हैड अ बिलीव, यूएई हैड अ फेथ कि ग्रेटर इजराइल बन जाएगा। तो बेसिकली दे आर अ होल इन दिस मुस्लिम वर्ल्ड। तो ये सारे लिंकेजेस इजराइल के साथ, यूएई के, इंडिया के, यूएस के साथ ये सारे नजर आते हैं।
تو میرا مطلب ہے ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا اس سٹیج پہ، کیونکہ میں ابھی بھی یہی چاہوں گا کہ یو اے ای ہمارا برادر ملک ہے، لیکن یہ خد و خال نظر آتے ہیں۔ ابھی پھر دیکھیے یو اے ای ان کلچز سے باہر نکلا ہے جو اوپیک اور اوپیک پلس کی وجہ سے ہے۔ یو اے ای اپنی چال چلنا چاہتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ جی میں اتنے کنٹرولڈ ریٹ سے ایکسٹریکشن کروں، اتنے کوارڈینیٹڈ ریٹس پہ تیل بیچوں، تو وہ آؤٹ آف سٹیپ ہو گیا۔ آئی ڈو ناٹ نو کہ اس کی واقعی کوئی کتنی کر ان کو ضرورت تھی۔ ڈالر سویپ بھی انہوں نے کیا ہے، حالانکہ ان کا کوئی اس طرح کا کرائسس نہیں ہے ظاہراً، بالکل ٹھیک ہے، لوگوں کا جو انٹرسٹ ہے وہ افیکٹ ہوا ہے۔ میرے خیال میں آنے والے دنوں میں کافی ساری چیزیں کلیئر ہوں گی۔ اور لاسٹ کویسچن پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں پرانے اتحاد ٹوٹ رہے ہیں، نئے اتحاد آپ کہہ رہے بن سکتے ہیں، اس میں جو پاکستان کی کوشش ہے ترکی، مصر، قطر، سعودی عرب، اور کیا اس کے اندر ایران بھی اب شامل ہو سکتا ہے، اور اس کے لیے کیا کوششیں ہو رہی ہیں؟ کوئی نیا جو بلاک ہے وہ بن سکتا ہے چین اور روس کے ساتھ؟ میم یہ تو بالکل سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہ تو ہونا ہی ہے، اور بلکہ مسٹر ٹرمپ نے اور مسٹر نتن یاہو نے اس کو حسن کر دیا ہے، اور اس کی تیزی جو ہے اس جنگ سے زیادہ بڑھ جائے گی۔ دیکھیے آپ کہ کتنی دلزاری ہوئی ہے جی سی سی کی، کہ انہوں نے یو ایس کو اپنی پروٹیکشن کے لیے یہاں پہ رکھا تھا، لیکن ان کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا پروو ہوا کہ کیا یو ایس ان کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے؟ اب لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو جی سی سی ہے، عرب ممالک یہ والے جو ہیں آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں، یہ یو ایس اکانومی کی بیک بون ہے، پیٹرو ڈالر اس کو دیتے ہیں۔ تو یو ایس اگر یہ کہیں گے بھی کہ یہاں سے جاؤ، تو اس نے جو پنجے گاڑے ہوئے ہیں وہ اس کو مینٹین رکھنا چاہے گا، اور وہ ایک نئے طریقے سے ڈپلومیٹک کوششیں ہو جائیں گی، وہ اپنے آپ کو یہاں پہ ریوائیو کرے گا اور ان کو ری ایشور کروائے گا کہ نہیں آئی ول پروٹیکٹ یو۔ لیکن اب یہ جو دڑاڑ پڑی ہے، یہ جو کریکس آئے ہیں، یہ ہمیں اس طرف لے جائیں گے کہ ایونچولی جب یو ایس وین اٹ گوز ڈاؤن، تو یہاں سے بھی ان کا جو پنجہ گاڑا ہوا ہے یہ آہستہ آہستہ نرم ہوگا اور نکل جائے گا۔ سملرلی جو نیٹو میں دراڑیں آئی ہیں، جس طریقے سے مسٹر ٹرمپ نے نیٹو کو ڈیل کیا ہے، اور 2.5% سے انہوں نے 5% پہ ان کا ڈیفنس ایکسپینڈیچر کہا ہے کہ آپ اتنا جو ہے وہ خرچ کرو گے آؤٹ آف یور جی ڈی پی، اور پھر ان کو پیپر ٹائگر کہا ہے، جس طرح جرمن چانسلر آپ کہہ رہے ہیں۔ تو یہاں پہ بھی کریکس ایمرج ہوئے ہیں، لیکن ابھی ایشو یہ ہے کہ نیٹو ممالک کو رشیا سے اتنا ڈر لگتا ہے، اور جس طریقے سے رشیا یوکرین میں گھسا ہے، تو یہ بھی ایک لیونگ ریالٹی ہے۔ تو جس نے رشیا نے بیسیکلی جو تھریٹ جنریٹ کیا ہے، تو نیٹو کو یونیفائی کر دیا۔ تو میرے خیال میں اگر رشیا تھوڑا سا اپنے آپ کو ری اورینٹیٹ کرے اور ایک فرینڈلی ہاتھ بڑھائے ٹورڈز نیٹو، ایز اے تھریٹ نہ نظر آئے، کوئی نو وار پیکٹ کرے، جو بفر زون جو انہوں نے ایریاز لے لیے ہوئے ہیں اس کو بفر زون ڈکلیئر کر دیں، اور نو وار پیکٹ کر لیں نیٹو اور رشیا، تو پھر یہ راستے کھل جائیں گے۔ تو obviously ابھی زخم خوردہ جو ایران ہے، یہ بھی خود بھی چائنا کو حق کرے گا، پاکستان کو حق کرے گا، رشیا کو حق کرے گا۔ تو یہ ہم نے ابھی اس جنگ کی وجہ سے سولیڈیفائی ہی ہونا ہے۔ ہم نے پہلے تو سٹرونگر ایشیا بن جانا ہے، اور پھر ہم نے سبسیکوینٹلی سٹرونگر یوریشیا بن جانا ہے۔ بالکل، بہت بہترین۔ اور اس میں میم پاکستان کا بڑا رول ہے، اور مسلم ورلڈ کو جو اکٹھا کرنا ہے، اور ہمیں سینٹرل ایشین ریپبلک سے لے کے نارتھ افریقہ تک چلے جانا ہے، اینڈ وی ول بی دی ون ہو ول بی یو نو ٹیکنگ کیئر آف دس مسلم ورلڈ۔ بالکل، انشاءاللہ سر، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، آپ نے میں وقت اتنا زبردست تجزیہ کیا۔ ایک چھوٹی سی میں بریک لوں گی ناظرین، بریک کے بعد ہمارے مہمان موجود ہوں گے، اور پاکستان کی معیشت، دنیا کی معیشت اس وقت جو ایک بحران ہے وہ کس قدر وسیع ہو سکتا ہے، کیا خطرات ہو سکتے ہیں، اس سے نمٹنا کیسے ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔